बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं खालिद जमील साहब, ब्यूरो चीफ हैं BN न्यूज़ के, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। आज हम इनसे पूछेंगे कि ये ख्वाब देखते हैं कि नहीं, ये ख्वाब देखते हैं तो कैसे ख्वाब देखते हैं, और माजी की गलतियों को दुरुस्त करने के लिए भी क्या ख्वाब देखे जा सकते हैं। अनोखा ख्वाब देखा गया है इस्लामाबाद में, जो 1947 में कोई गलती हो गई थी, वो भुट्टो साहब भी भूल गए कि उस गलती को दुरुस्त करना है, ठीक करना है। उस गलती को दुरुस्त करने की ठान ली है बिलावल भुट्टो साहब ने। पहले तो बताएं, आप भी ख्वाब देखते हैं कि नहीं? शुक्र करें बिलावल भुट्टो साहब ने उससे पहले का कोई ख्वाब नहीं देखा कायदे आज़म से पहले का भी। अब तो देखें, ख्वाब देखने में कोई हर्ज नहीं है, ठीक है, लेकिन आप अगर अपने बिस्तर पर हाँ, अपनी नींद में ख्वाब देखें तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा। आप पराए बिस्तर पर लेट कर और ख्वाब भी पराए हों और वो आपको लिख कर दे और आप कहें जी मैंने ये ख्वाब देखा है, तो मेरा ख्याल है ये ज्यादती होगी अपने आप के साथ भी। और जिसके ख्वाब आप बुन रहे हैं बिल्कुल उस ऊन के स्वेटर की तरह कि जिसका एक सिरा निकला हाँ, 26 सारा अक्टूबर धड़क को तो गया। सारा जो है स्वेटर जो है कि वो उधड़ जाएगा। मेरा ख्याल है कि ये जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने जनरल सिकंदर मिर्जा को खत लिखा था, गालिबन लंदन से खत लिखा था उन्होंने। जी। बहुत से लोग कहते हैं जी कि जुल्फकार अली भुट्टो साहब जो है कि वो अयूब खान ने उनको पैबंदकारी या गुलूकारी या जो भी किया था, तो लेकिन जनरल सिकंदर मिर्जा ने असल में उनके जो सरपरस्त थे वो जनरल सिकंदर मिर्जा थे। जी, और बहुत कम लोगों को पता है कि जनरल सिकंदर मिर्जा कोर ऑफ मिलिट्री इंटेलिजेंस के थे। सही। वो कोर ऑफ मिलिट्री इंटेलिजेंस के थे और मतलब के MI ने सरपरस्ती की थी जुल्फकार अली भुट्टो साहब की। और सिकंदर मिर्जा ने ही उनको जो है कि चाहे वो यूनाइटेड नेशन में चाहे वो कॉमर्स मिनिस्टर बना के बाहर भेजा था, तो सिकंदर मिर्जा साहब ने भेजा था। तो उस वक्त उन्होंने खत लिखा था वो सही। सिकंदर मिर्जा को, और उसमें उन्होंने लिखा यह था कि जब भी मुअर्रिख बिल्कुल एक आज़ाद और गैर जानबदार मुअर्रिख पाकिस्तान की तारीख में लिखेगा तो हुजूर वाला वो आपको कायदे आज़म से बड़ा लीडर पाएगा। उस ये ये खत बकायदा पब्लिश्ड हुआ है सरकारी डॉक्यूमेंट में। सही। ये इधर हवा की नहीं छोड़ रहे हम जैसे उठाने इनको वाले कमाल करते हैं। तो अब वो शुक्र करें कि उन्होंने, मैंने कहा ना, उससे पहले के ख्वाब नहीं देख लिए, वरना तो ये क्या पता नेहरू और गांधी और पता नहीं किस किस के बारे में क्या कुछ लिख देते। सही। तो ये इनको अपने ख्वाब देखने चाहिए और इनको पाकिस्तान का मुस्तकबिल देखना चाहिए। इनको बेनज़ीर भुट्टो का मिसाक जमहूरियत जो है कि वो अभी जो है इनको 19 साल बाद कुछ चीज़ें याद आ रही हैं, तो जब 18वीं तरमीम थी उस वक्त भी याद आनी चाहिए थी। जी। ठीक है, तो मेरा ख्याल है कि अगर आप उन हालात को देखें जिन हालात के अंदर बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ ने और इवन फिर बाद में JUI और PTI ने भी उसको साइन किया था मिसाक जमहूरियत को, जी। उस वक्त मुशर्रफ का डिक्टोरियल रजीम था, जी। आमरियत का दौर था। अदलिया जो है वो ज़ेर अताब थी, सही। अदलिया मुशर्रफ के कंट्रोल में थी। अदलिया वो थी जिसने मुशर्रफ को उस वक्त जो है कि ये कहा था कि आप आइन में तरमीम भी कर लें तो आपको इख्तियार है, उस किस्म सही। की अदलिया थी। आहिस्ता आहिस्ता 2007-8 तक वो चेंज हो गई थी, लेकिन उससे पहले जिन्होंने PCO के तहत हलफ उठाए हुए थे, LFO के तहत हलफ उठाए हुए थे, वो जजेस थे। तो उस वक्त ये सोच डेवलप हुई कि इनको आज़ाद करने के लिए अदलिया को एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होनी चाहिए, सही। आज़ाद करने के लिए। जी। इस वक्त ये सोच है कि आज़ाद अदलिया मौजूद है, उसको कैद करना है। जो डिक्टेटोरियल रजीम के गैर आइनी और जो इंसानी हकूक की पामाली हो रही है पाकिस्तान में, बदतरीन पामाली हो रही है, उसके आगे एक दीवार खड़ी कर रही है आइन की और कानून की। उस अदलिया को कंट्रोल, अब ये उसके रिवर्स है बिल्कुल। जी। ठीक है ना। आज आप देखें 12 अक्टूबर है, जी। आज 12 अक्टूबर जो है जनरल परवेज मुशर्रफ मरहूम के पैरोकार जो है सिल्वर जुबली की तकरीबात मना रहे हैं सही। कि हमने तुन के रखा, ये चुप के सुटिया वज़ीर आज़म ने बाहर, हमें जो उसने आंखें दिखाई तो हमारे जहाज को डाइवर्ट किया, तो हमने कहा तेरी ऐसी की तैसी, मैं जमीन में था उसको जमीन के अंदर घुसा दिया वज़ीर आज़म को सही। हमने। ठीक है, वो सेलिब्रेट कर रहे हैं सिल्वर जुबली। और जो मतूब था, जो मजलूम था नवाज शरीफ, मुस्लिम लीग नून, आज वो उन्हीं बूटों में पांव डालकर और उन्हीं की ईमा पर, उन्हीं बूटों को जेर असर आपकी अदलिया को जो है सरनगू कर रहे हैं। और कोई ठीक है, मजम्मत नहीं और है आज कोई योम स्याह नहीं है, कोई मजम्मत नहीं है, सब भूल गए हैं। दूसरा, जो 5 जुलाई 1970 को जुल्फकार अली भुट्टो के साथ जनरल ज़िया उल हक ने किया, आज भी ज़िया उल हक के पैरोकार जो है कि वो अपने उस इकदाम पे नादिम नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने अगरचे कहा कि वो एक पॉलिटिकल मर्डर था और वो गलत फैसला था सुप्रीम कोर्ट का, लेकिन जिन्होंने वो
کیا, جنہوں نے کروایا, جنہوں نے وہ قلم خریدے, وہ آج بھی کہتے ہیں جی ہم ٹھیک ہے, تو ان کے رکھا جی جو سر چکے گا سی این جی کریں گے. ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں جو سر اٹھائے گا ہم اس کو سر قلم کر دیں گے اس کا, ٹھیک ہے نا. صحیح. آپ کا ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر جو ہے کہ اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے نا, کسی مقدمے میں نہیں ہے, وہ سزائیں ساری اس کی ختم ہو چکی ہیں, لیکن تن کے رکھا ہوا ہے. اس کی بیوی بھی تھی, 2 بہنیں بھی اڈیالہ جیل میں پہنچا دی, آج جیلم شفٹ ٹھیک کر ہے. دیا. اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ ایک جماعت جس کو ضیاء الحق نے تن کے رکھا جی. اور ان کے بانی کو سولی چڑھا دیا. دوسری جماعت جس کو مشرف نے تن کے رکھا اور ان کا بچ گیا بانی کے, وہ ڈیل کر کے بھاگ گیا ملک سے. ہر بار وہ بھاگ جاتا ہے, ورنہ وہ بھی بھٹو بن جاتا. وہ دونوں جماعتیں آج مل کر بھٹو نہ بن جاتا, وہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتا. دونوں جماعتیں جو متاثرین جنرل ضیاء الحق, متاثرین جنرل پرویز مشرف ہیں, دونوں جماعتیں آج بھٹو کے زیر اثر آئین اور قانون اور عدلیہ پر حملہ آور ہو رہی ہیں. صحیح. اب ان کو خواب کیا دیکھنے چاہیے؟ ان کو اپنے آباء و اجداد کو دیکھنا چاہیے کہ ان کے آباء و اجداد کے ساتھ کیا ہوا. پھر اگر خواب دیکھیں پاکستان کے, تو پاکستان روشن ترقی کی راہ پر جائے گا. اور اگر یہ کسی کے بستر پر جا کر کسی کے لکھے ہوئے خواب سنانے کی کوشش کریں گے, تو پھر ان کا حال وہی ہوگا جو 8 فروری کو ہوا تھا. یہ ریسرچ کر کے کس نے دیا, کچھ سمجھ نہیں آ رہی. شہری رحمان کہتی ہیں بلاول بھٹو نے ریسرچ کر کے دیکھا ہے کہ قائد اعظم آئینی عدالت بنانا چاہتے. قائد اعظم تو اس ملک کو ایک سیکولر اسٹیٹ بنانا چاہتے تھے. قائد اعظم کی سوچ پری پارٹیشن, جی, گورا راج اور ہندو تسلط, جی, مسلم آبادی کچلی جا رہی ہے, معاشرتی سماجی طور کے اوپر. ان حالات کے اندر وہ ایک دیکھ رہے تھے. جب انہوں نے پاکستان کا خواب دیکھ لیا, جب پاکستان کا نظریہ آ گیا, جب قرارداد مقاصد آ گئی, جب 1947 آ گیا, جب پاکستان بن گیا. 11 اگست 1947 کو قائد اعظم نے کون سی تقریر کی تھی؟ جی, وہ جو ریڈیو پاکستان سے غائب ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. او بھائی میرے, غائب کر دی گئی. عقل کے اندھو, تمہیں کون بتائے, تم پھر انہی کے خواب پڑھتے ہو جو قائد اعظم کی تقریروں کو سینسر کرتے تھے. تم ان کے خواب دیکھتے ہو, ان کے لکھے ہوئے خواب پڑھتے ہو, اسکرپٹ پڑھتے ہو, کہ جنہوں نے قائد اعظم کا جو خواب تھا وہ پاکستان کو 2 لخت کر دیا جنہوں نے. صحیح. ٹھیک ہے, حمودر رحمان کمیشن تو پڑھے نا, زیادہ ریسرچ کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ آپ گورا راج میں جا کے آپ حالات دیکھیں نا. اب وہ راج ختم ہو گیا, وہ انگلش دور بھی ختم ہو گیا, ہندو تسلط بھی ختم ہو گیا. پھر جب پاکستان آیا تو پھر قائد اعظم نے کہا کہ میں ایک ایسی فیڈریشن دیکھنا چاہتا ہوں کہ جو اسٹیٹس پر مبنی ہو. آپ نے کہا غلطی سے کلیریکل مسٹیک تھی جی, ایس لگ گیا. یہاں سے سٹارٹ کیا آپ نے قائد اعظم کو رگڑا دینا. ٹھیک ہے. پھر اس نے کہا کہ میں ایک ایسی ریاست دیکھنا چاہتا ہوں جہاں دین کا کچھ سیاست سے لینا دینا نہ ہو, مذہب ریاست سے لینا دینا ہو. ٹھیک ہے. آپ نے کہا ہم ٹھیکیداری دین کے, ہم غداری کے محب وطن سرٹیفکیٹ ہم دیں گے, مسلمان کون ہے کافر کون ہے سرٹیفکیٹ ہم دیں گے. یہاں تو آپ بولے نہیں, کچھ نہیں آگا. ٹھیک ہے نا. پھر قائد اعظم نے کہا اور بار بار کہا, مرتے دم تک کہا کہ افواج پاکستان اپنا قانون پڑھیں, آئین پڑھیں, اور وہ پابند ہیں سول انتظامیہ کے, حکومت کے پابند ہیں احکامات کے, اپنا حلف یاد کریں. اتنے تھے حلف کی, اتنے تھے جناب, میں ہی تو کہا اپنے آباء و اجداد کا دیکھیں کیا حال کیا انہوں نے, حلف کیا اٹھاتے, حلف کیا پورا کرتے. تو بھٹو صاحب خواب بھی کسی اور کے دیکھتے ہیں ابھی. صحیح, خود بھی تو بھٹو نہیں ہے نا, کیا کریں. دوسری جانب جو ہے مارچ 2022 جب رجیم چینج ہو رہا تھا, عدم اعتماد کی تحریک پیش ہونے والی تھی, او آئی سی کا اجلاس بھی تھا. اسی اسمبلی ہال کے لیے ٹائم مانگا گیا کہ یہاں اجلاس ہو جائے, مندوبین آ جائیں, اس کے بعد اجلاس کا اعلان کر لیا جائے گا. وہ ایک میڈیا سے گفتگو ان کی وائرل آج ہوئی ہے. اسی تناظر میں جیسے پی ٹی آئی نے کل 15 اگست ان کے دائیں پہلو میں شہباز شریف بھی کھڑی. جب 15 اکتوبر کی تاریخ آئی ہے تو وہی سرٹیفکیٹ نکل آیا ہے, یہ ملک دشمنی ہے, سبوٹاج کرنا چاہتے ہیں, پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہوا ہے, آگے یہ کھڈے کھود رہے ہیں. یہ ان کے لیے ٹھیک تھا, ان کے لیے غلط ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ 19 مارچ کی ہے وہ, جی جی ٹھیک ہے, 19 مارچ کو انہوں نے کیا تھا, اور یہ کہا تھا کہ ہم دیکھتے ہیں وہ ایسی کانفرنس کیسے ہوگی, ہم حال سے نہیں اٹھیں گے. ٹھیک ہے. آپ دیکھو 2 چیزیں ہیں, آپ مارچ, اپریل, فروری, جنوری 2022 دیکھیں جی, اس اسلام آباد میں کتنے لانگ مارچ آئے تھے, جی, کتنے یہاں پہ کامپیتا بھی ٹانگی تھی نا, کتنے یہاں پہ دھرنے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. حکومت نے کیا کیا تھا کہ پورے پاکستان میں کنٹینر تھے, فیسیلیٹیٹ کیا تھا. ٹھیک ہے. وہ فسطائی حکومت تھی. ٹھیک ہے. یہ جمہوری حکومت ہے. اس جمہوری حکومت میں ابھی جو ہے کہ آپ کھانسی مارے تو دفعہ 144 کے تحت آپ کو اندر کر دیتے ہیں. 3 MP جو ہے. ٹھیک ہے. ابھی آپ یہ دیکھیں
ये जमहूरी हुकूमत इस्लामाबाद में बैठकर पीटीएम को कह रहे हैं जी कि कालादम है, उनके बंदे मार दिए आपने, मरवा दिए, क्या कि आप पश्तूनों को लड़वा दें आपस में। वहां पीटीआई की हुकूमत है, पीटीएम को बंदे मारे, ये आपस में लड़ पड़ेंगे, असली इमरजेंसी ला लांगे, ठीक है। उनको होश का नाखन आया, जब होश के नाखन उनको भी आ गए कि अच्छा मैं लड़वा कौन रहा है, असल दुश्मन कौन है, हमारा पाकिस्तान का असल दुश्मन कौन है, जब उनको भी समझ आ गई तो फिर सारे दुश्मन हाथ जोड़ के, उमर अयूब ने क्या कहा, हमें फोन करके मिन्नत तरले कर रहे थे कि इसको खुदारा कुछ संभालें, नहीं तो हम मारे जाएंगे सारे, ठीक है। फिर आपने ग्रैंड जिरगा, जिसको वफाक और पंजाबी सोच, माजरत के साथ हम पंजाबी भी बात करते हैं, लेकिन ये नून लीग जो है ना, ये तस्सुब फैलाती है जी। ये आप देखो, पख्तूनों का नाम दहशतगर्द, पख्तून फलाना ढिमकाना, भाई पाकिस्तानी है हम सारे, ठीक है। ये जो पंजाबियत का बेनजीर के खिलाफ इन्होंने कार्ड खेला था, अभी पीटीआई के खिलाफ जो है कि उसके खिलाफ ये सिंधु देश और फलाना ढिमकाना ये कहते थे, इनको आप पख्तूनों को आप जो है दीवार से लगाने की कोशिश कर रहे हैं और अपने आप को पंजाबी और फलाना ढिमकाना करने, ये वो सोच, इस सोच ने पीटीएम और पीटीआई को लड़ाने की साजिश की, ठीक है, और फिर वो नाकाम हुए। और आज आप देख लें कि वहां पे ग्रैंड जिरगा हो रहा है, टेंट लगे हुए हैं जी, फैसिलिटीज दी हुई हैं, वो किसके खिलाफ कर रहे हैं, सूबाई हुकूमत की तनकीद कर रहे हैं ना कि जी पुलिस, सूबाई इंतजामिया और सूबाई हुकूमत ये कर रही है, वो कर रही है, और वफाक के भी ऊपर तनकीद कर रहे हैं। वो जमात जो 2022 में आपकी सारी रैली जलसे जुलूसों को फैसिलिटेट कर रही थी, वो आज भी अपने सूबे के अंदर एहतजाज धरनों को फैसिलिटेट कर रही है। मौलाना ठीक है, इल्जाम लगाते हैं मैंडेट चोरी का पीटीआई पर, केपी में हुआ, इनको दिया गया, और पहला जलसा भी वो इसी हुकूमत के खिलाफ पेशावर में करते हैं और पेशावर की हुकूमत उनको फैसिलिटेट करती है। देखिए ना, ये जमहूरियत है। अब आपकी जो है कि समझ नहीं आती कि यहाँ पे दो बंदे निकल आए, तो असल में डरे हुए हैं ना, बात यह है कि अवाम इनके साथ है नहीं है, कोई इनके साथ है नहीं है, और जाली नकली जो है कि हुकूमत बनी हुई है, और किसी के डंडे के जोर पर, जैसे मोहसिन नकवी साहब जो है कि सेनेटर भी बन गए, तो वजीर भी बन गए, तो चेयरमैन पीसीबी भी बन गए, उसी डंडे के जोर पे आपने इमारतों पर कब्जा कर लिया। सरकारी हुकूमती इमारतों पर कब्जा करने से हुकूमतें नहीं बनती जब तक आप लोगों के दिलों पर राज नहीं करते। बेशक, ठीक है, जमहूरियत में तो यही है ना। तो ये जमहूर इनके साथ है नहीं है, तो इसलिए ये डरते हैं, खौफजदा हैं कि अच्छा जरा सा अवाम में तहरुक पैदा हो गया तो हमारी हुकूमत, हमें भागना पड़ जाएगा। मैंने कल जैसे आपको कहा कि हेलीकॉप्टर कम पड़ जाएंगे, असल में ये वो खौफ है जो इनको, और दूसरा ये इंतकाम, इनके अंदर जो नफरत तासुब की आग है ना, इंतकाम की आग, मियाँ साहब अब आप कितनी बार आप समझेंगे, बार बार कह रहे जी मैनू फारग किया, कोई निकलिया नहीं बाहर। असल गुस्सा उनको ये है, उनका तो अपना भाई नहीं निकला था। वो कहते हैं कि इमरान खान निकलिया तो उन्हें तो कॉल ही नहीं दी थी, सारा पाकिस्तान बाहर निकल है, वो ਤੁਹਾਡਾ मामा लगता है, मैं ਤੁਹਾਡਾ मोटरवे बनाने वाला, मैं फलाना करने वाला, फलाना करने वाला। अब उनको असल इन सब पूरे खानदान को, ये आले शरीफ को गुस्सा ये है कि हमें जूते पड़े, हमें बाहर निकाला, हमें किक आउट किया, एक बंदा नहीं निकला, मिठाइयां मंडदे सो तुसी ते ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ क्यों तुसी निकल आए, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ क्यों मोहब्बत, ओ भाईजान आप कुछ प्रिंसिपल्स हैं बेसिक, अगर आप उन प्रिंसिपल्स पे खड़े होंगे तो लोग आपको मोहब्बत देंगे, आप उन प्रिंसिपल्स खड़े तो हो ना। अब ये अवाम से बेसिकली वो गुस्सा, नफरत और इंतकाम की आग में जलते हुए ये लोगों को जुल्म और सितम कर रहे हैं, लेकिन आए दिन ये जितना जुल्म करते हैं इतने अपने बंदे इनके झड़ते जा रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। आज एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई, जो हैं सीरियस मिनिस्ट्री के वजीर जो हैं, लेकिन सबसे मखौलिया, सबसे नॉन सीरियस ख्वाजा आसिफ साहब, वो कहते हैं इनको एहतजाज, कौन सी वजारत के हैं, दिफा, ਉਹ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਸੰਜੀਦਾ 70 ਸਾਲ ਵੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਜ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਫਤ ਤੇ ਇਲਮ ਦਾਨਿਸ਼ ਤੇ ਵੀ ਥੋੜਾ ਸ਼ੱਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਸਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਟਾਰੇ ਚ ਲੈ गए हो। वो कह रहे हैं इस वजारत मुझे बता देना 70 साल क्या सीरियस, वो अपनी वजारत में जा ही नहीं सकते, मैं क्या बताऊं, पहले वो जाना तो उधर शुरू करें, लेकिन वो टैग करना नहीं छोड़ते। वो कहते हैं कि एहतजाज नहीं करने देंगे, एब्सोल्युटली नॉट 15 अक्टूबर को, और ये वाला असली एब्सोल्युटली नॉट है, इमरान खान वाला जाली था यार, जो खुद मैंडेट चोरी करके आया हो, वो आज ये कहे कि एब्सोल्युटली नॉट, मेरे वाला असली है और एहतजाज नहीं करने देंगे। देखो असली नकली जाली की बात वही करेगा जिसको बकौल काजी फायजी सा जो कहता है मेरी माँ कहती थी वही होता है। ये काई साहब इनके हीरो है ना। हाँ। तो बस ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਲੱਗਦੀ ਹੈ सही, कि जो बात ये है कि देखे ना, जिन्होंने अपने पल्ले कुछ है नहीं, देखो ना, खातून से हारा हुआ, खातून का मैंडेट चोरी किया हुआ शख्स
اب وہ اگر اب دیکھو نا، اب میں سنجیدہ بات کر رہا ہوں. جی اگر وزارت دفاع بہت حساس اور سنجیدہ وزارت ہے، ہوں اب مجھے یہ بتائیں، جس وزارت کا سربراہ ایک چور اور ڈاکو مینڈیٹ ہو، ہوں ایک خاتون سے ہارا ہوا، اور اس خاتون کے جس کے گھر کے اندر آپ نے پولیس گھسا کے بدتمیزی، گریبان پر بد تہذیبی اور اس کے چادر چار گریبان پر دیواری ہاتھ کے اندر ڈالا ہے. ہاتھ ڈالا، جی اس کے لباس پہ ہاتھ ڈالا آپ نے، ہوں ٹھیک ہے، وہ اگر وزیر دفاع ہوگا تو مجھے بتائیں وزارت دفاع کے بارے میں وہ لوگ تو کیا آدھی سوچیں گے؟ مجرم پچھلی بار کیڑا جیت گیا. ٹھیک ہے، اب مجھے یہ بتائیں کہ وزارت دفاع کے بارے میں لوگ کیا سوچیں گے؟ جی اس کا یہ مطلب ہے کہ ایسے لوگ اگر اس وزارت کے دفاع ہیں تو کیا ان کا مینڈیٹ بھی پھر یہ ہے کہ لوگوں کی بہنوں بیٹیوں کے پھر ہاتھ ڈالیں ہم لوگ؟ ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ صاحب جو ہے کہ جو اس طرح سے جیت کر آئے ہیں، ان کے، میرا تو خیال ہے کہ ان کے بیانوں کو، تبصروں کو، اس کو سنجیدہ بھی نہیں لینا چاہیے، اور ان سے ہمیشہ سوال صرف ایک کریں کہ میری بات سنیں کہ آپ اپنی ماؤں بہنوں کی چادریں اتار کر، بےزتی کر کے، پھر بھی ہار کے آپ ان کا مینڈیٹ چوری کر کے آ کے بیٹھے کیسے ہیں؟ آپ کو شرم ہے یا صحیح. کوئی حیا ہے آپ کو؟ آخری سوال، 15 اکتوبر کی کال کا مطمع نظر کیا نظر آتا ہے کہ عمران خان سے ملاقات، حکومت کو بلیک میلنگ، یا پھر آئینی ترامیم کو روکنا؟ مین کاز کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں دو چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک تو دیکھو حکومت نے اگر یہ کھایا جی کہ ہمیں ایس سی او ہمیں بہت عزیز ہے، تو آپ نے کہا جی ایس سی او تک ہم مؤخر کر دیتے ہیں، وہ تو سلطنت ہی الگ ہوگی نا، ٹھیک ہے نا. سرینا سے آگے اب والی سلطنت نہیں ہونی. اب آپ نے ایک طرف کہا جی ایس سی او تک ہم اس آئینی ترمیمی کے مسئلے کو مؤخر کر دیتے ہیں. اب آپ صبح دوپہر شام میٹنگز کر رہے ہیں، اور پھر ایک ایسی کمیٹی جو بنی تھی پارلیمان کے تقدس کے لیے، جی یہ کمیٹی اس لیے بنی تھی نا جی جی بالکل، کہ پارلیمنٹ کے اندر 9 اور 10 دیکھو ستمبر کو جو کچھ پارلیمنٹ ہوا کے اندر نامعلوم افراد نے گھس کر جو ہے پارلیمنٹ کو بے لباس کر دیا. جی یہی ہے نا اس کا عام سادہ لفظوں جی میں، کہ بالکل اس کو ایسے جو ہی. ننگا کر دیا پوری دنیا کے اندر کہ یہ تمہاری اوقات ہے. آپ نے کمیٹی بنائی کہ دیکھو کون تھے، ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. اب وہ کمیٹی جو ہے کہ سانیہ 9 ستمبر تھا، جی آج 1 مہینہ ہو گیا، سوا مہینہ ہو گیا، چلا ہون لگا ہے، چلا جو بھی کہہ لو وہ ہون لگا ہے انہاں دا پارلیمنٹ دا، ٹھیک ہے. تے او ہون لگا ہے تے جناب وہ رپورٹ نہیں ہے جی ایک ہفتے جانی سی، جی ٹھیک ہے، اسی آئینی ترمیم. اب ان سب بے شرموں سے پوچھے، پی ٹی آئی کے لوگوں سے بھی جو اس کے ممبر ہیں، کہ بھائی آپ تو آئے تھے کہ جی ہمیں ننگا کر کے جوتے مارے ہیں لوگوں نے، نامعلوم نے، تلاش کریں کون ہے. ہم سب کو، پارلیمان کو، پوری 25 کروڑ عوام کو بھرانا کر کے جوتے مارے گئے ہیں. اب آپ ترمیم کھیل رہے ہیں، وہ پوچھ ہی نہیں رہے کہ اچھا وہ کون تھا. اصل مسئلے کی طرف توجہ ہی نہیں. ٹھیک ہے، تو اب آپ یہ کر رہے ہیں. پھر دوسری طرف آپ نے وہ قاضی فیصل صاحب نے ایک سہولت کاری کر دی 63A کا فیصلہ دے کر. اب آپ ارکان پارلیمنٹ کے نہیں اور سہولت دینے لگے ہیں نا، آپ ارکان پارلیمنٹ کے گھروں میں چھاپے مار رہے ہیں، ان کے ملازموں کو مار رہے ہیں، نقاب پہن کے. اسلام آباد کے اندر بھی یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. اگر آپ کو ایس سی او اتنی عزیز ہوتی تو پھر آپ یہ ظلم اور جبر بند کر دیتے نا. اچھا یار نہیں، ملک کے اندر کوئی مہذب قوم آ رہی ہے تو ہم بد تہذیب منہ کالے ہم سارے کے ان کے سارے، ہاتھ میں ٹھیک ہے، اخبارات بھی لگیں گے، ٹی وی بھی دیکھیں ان گے کے ادھر. بیسز ہیں ساری یہاں کی. یہاں کیا انہیں نہیں پتا چل رہا ہوگا کہ اچھا جی اسلام آباد میں آپ لوگوں کے گھروں میں گھس کے نقاب پہن کے کالے جوتے مارے جا رہے ہیں ملازموں کو. آپ ہاں اجاز کراچی، چودھری F7 پوش ایریا میں آپ کراچی کے اندر ووٹوں کی دوبارہ گنتی ہونی، آپ بیگ اٹھا کے جلا رہے آگ لگا رہے ہیں کہ دنیا نہیں دیکھ اور رہی آپ پولیس کو. ہاتھ باندھ رہی ہے، معاملہ اتنے ختم کرو پھر شروع کرنے. ٹھیک ہے، یہ جو کرتوت کر رہے ہیں ان کو نہیں پتا ایس سی او کو ہم کیا بدنام کر، ملک کو کیا بدنام کر. دنیا میں پاکستان بدنام نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے، وہاں تو آپ جو ہے کہ سینہ چوڑا کر کے جو ہے کہ بدماشی کر رہے ہیں. یہ بنیادی طور کے اوپر ایس سی او کو تباہ و برباد کرنے والے یہ عوامل ہیں. بالکل ایسے یہ وہ گھس بیٹھی ہیں، یہ وہ فتنہ فسادی، اور یہ وہ کیا ہے، وہ پتہ نہیں، حافظ صاحب نے عربی دا ایک لفظ کڈیا سی یار، فتنۃ الخوارج یا کی ہوندا ہے جڑا، فتنۃ الخارج. یہ ہیں وہ حکومت کے اندر جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو آپ کے ایس سی او کو نقصان پہنچانے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. بھائی ایسے حالات کے اندر وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ وہ انہوں نے 22 اگست کو جب کرنا تھا احتجاج، صبح 7 بجے آپ نے ریلا جیل کا گیٹ کھلوایا اعظم سواتی کو لے کے کہ بیرسٹر گور کو بات کروائی، یہ مجبوری ہے ہماری، مہربانی کریں. انہوں نے کیا کیا؟ ختم کر دیا نا. ٹھیک ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہ کمٹمنٹ کی. ملک کے لیے سب سے زیادہ فکر اور کیا ہو سکتی ہے؟ دوسری طرف آپ ادھر جو ہے صبح شام جو ہے کہ وہ ترمیم کھیلنے لگ گئے ہیں، اس کے اوپر پابندیاں لگا دی ہیں کہ اچھا جی اس سے پہلے کہ 18 کو پابندی ختم ہو، اس سے پہلے ہم یہ کر کے سمیٹ لیں، سارا کچھ کر لیں. بندے تسی ماری جا رہے ہو، کٹی جا رہے ہو، لوکاں دا چکی جا رہے ہو. ٹھیک ہے، وہ تسی کری جا رہے ہو. تو آپ نے تو نہیں کام روکا کوئی بھی. جب آپ نے کام نہیں روکا تو ٹھیک ہے ہم بھی یہ کریں گے. اگر آپ نہیں کرنا تو ہمیں اور کچھ نہ کریں، ہماری ملاقات کرائیں. ان کو کنسرن ہے کہ شاید اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، یا اس کو جو ہے کہ آگے پیچھے کیا ہے، یا گڑبڑ کیا ہے، یا ان کی جان خطرے میں. اس کنسرن پہ کہنا ہے صرف ہماری نہیں، اس کی بہن کی ملاقات کروا دیں. صحیح، ٹھیک ہے، اس وقت بھی ہوگی تھی نا 7 بجے صبح کھول لیا تھا. اگر آپ کو ملک عزیز ہے تو یہ کر لو، کر دیں. پھر اگر آپ کو ایسی عزیز ہے تو کیا ہے اس میں، اس کی بہن کی ملاقات کروا دیں.
ساروں کی نہیں ہوتی. اتنے کون سے اتنے دہشت گرد. آپ لمبر ون، آپ لمبڑ ون، آپ ٹمبر ون، جو کچھ بھی ہے آپ، تو آپ ایک بندے کی ملاقات سے جو آیا کہ پورا ملک کی سیکورٹی تباہ ہو جائے گی یار. ٹھیک ہے نا. اپنا انہیں ملک ڈر والا یہ تو آپ کر رہے ہیں نا. ہاں انہیں ڈر یہ ہے کہ اگر عمران خان سے کوئی خبر آ گئی اور یہ جو آئینی ترامیم پر انہوں نے پوری ٹیبل مختلف ڈشوں سے سجائی ہے، اس کے نیچے سے وہ دسترخوان کھینچا جائے گا اور ساری ڈشیں جو ہے وہ نیچے گر وہ جائیں تو گی. ان انج کا کھینچا جانا. بنا بنایا کھیل جو ہے وہ خراب ہو جائے گا. وہ تو انج ہی ہو جانا ہے. ہاں صرف اس بات کا ڈر ہے. بہت شکریہ خالد جمیل صاحب آپ کے وقت کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.